अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। इस सेशन में हम एमडीकेट, ईकेट, एनटीएस और बहुत सारे और एग्ज़ाम के लिए रोज़ाना एक सीरीज़ है, उसमें हम 10 एमसीक्यूज़ देते हैं। तो आज के लिए जो हमारा सेशन है, पहला स्पॉटिंग एरर का है, इसके बाद सेंटेंस कंप्लीशन, और इसके बाद ग्रामेटिकल एबिलिटी, और इसके बाद एंटोनिम है, और इसके बाद जो है पैसिव वॉइस भी हैं, और पैसिव वॉइस के साथ आर्टिकल भी दो दिए हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता अगर हम इस पर काम करेंगे और इसको नोट करेंगे तो हमारे पास रूल्स आना शुरू हो जाएंगे। और ग्रामर का मतलब है कि हम उसकी मदद से जो है ना गलत और सही का सही की पहचान करें। ठीक है, तो शुरू करते हैं। आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेना चाहते। कहते हैं कि लिखा है सेंस फायरवर्क्स आर डेंजर, मैनी सिटी हैव लॉज प्रिवेंटिंग बिजनेस फ्रॉम सेलिंग देम। आज मैंने कोई ऑप्शन नहीं दिया है ताकि आप देखें, थोड़ा सा खुद भी सोचें, गेस करें कि कहाँ कहाँ गलती है। ठीक है, आखिर में, वीडियो के आखिर में मैं जवाब दूंगा। ठीक है, अभी नहीं दे रहा हूँ, ताकि आप थोड़ा सा तजस्सुस में रहें, आप खुद भी देख लें कि इसमें से कौन सा जो है वो कौन सी गलती है। ठीक है, ताकि आपको थोड़ी सी तजस्सुस रहे। सिंस फायरवर्क्स आर डेंजर, मैनी सिटीज़ हैव लॉस प्रिवेंटिंग बिजनेस फ्रॉम सेलिंग देम। उसमें एक गलती है, वो मुझे नज़र आ रही है। और अगर इसी तरह हम काम शुरू करेंगे, देखेंगे कि हम रूल देंगे कि देखो यहाँ ये नहीं आना चाहिए था, ये आया था, तो फिर इंशाल्लाह हमारी जो है ना ग्रिप पूरी होगी। फिर आगे जाते हैं, एवरी सिटी इन द यूनाइटेड स्टेट हैज़ ट्रैफिक प्रॉब्लम बिकॉज द अमाउंट ऑफ कार्स ऑन अमेरिकन स्ट्रीट्स एंड हाईवेज। यहाँ बिल्कुल गलती है, मुझे पता है। आखिर में जब मैं बताऊंगा तो फिर ठीक है, लेकिन आप खुद भी तजस्सुस में रहें, खुद भी सोच लें। ठीक है, तो स्ट्रीट एंड हाईवेज इज इंक्रीजिंग एवरी ईयर। ठीक है, तो यहाँ पे एक मसला है, मुझे पता है। ठीक है, लेकिन आपको भी उसका जो है ना होना चाहिए। फिर सेंटेंस कंप्लीशन है, ये उसमें से 2-3 एमसीक्यूज पक्के होते हैं हर इम्तिहान में। और आज मैंने सिनोनिम नहीं दिया है, तो सिनोनिम की बजाय मैंने ये दिया है इसलिए कि ये भी उसके मतलब इसका एक सब्स्टिट्यूट आता है। तो सब्स्टिट्यूट आते हैं, द अल्टीमेट काज ऑफ सिविल वार वाज द बम्बार्डमेंट ऑफ फोर्ट समटर। तो अल्टीमेट एक लफ्ज़ है, इसका मतलब ये है कि आखिरी। तो अगर हम अल्टीमेट के मीनिंग पहले से जानते हैं, हम सीख चुके हैं, अगर पहले हम नहीं सीख चुके हैं तो आज आप देख लें, ये ज़रूरी नहीं, ये जो हम आपको पढ़ा रहे हैं ये आपका ध्यान बढ़ा रहे हैं, आपकी तजस्सुस पे काम करा रहे हैं कि आप इन चीज़ों पर मतलब प्रैक्टिस शुरू करें, तवज्जो दें। तो फाइनल है, ओनली है, ट्रू है, सिंपल है। तो अल्टीमेट का जो सब्स्टिट्यूट होगा, द फाइनल काज ऑफ सिविल वार वाज द बम्बार्डमेंट ऑफ फोर्ट समटर। तो ये तो ओनली काज, द ओनली काज ऑफ सिविल वार, द ट्रू काज, द सिंपल। तो ये जो है उसमें से जो हमारे पास ये जो पहला सेंटेंस यानी पहला जो ऑप्शन है वो सही आ रहा है। इवन दो द एविडेंस इज ओवरवेलमिंग, if one junior is still skeptical over the past 3 decades। तो skeptical हमारे पास एक लफ्ज़ है, इसका मतलब है डाउटफुल। ठीक है, डाउटफुल। तो इसके लिए हम यहाँ से एक ऐसा लफ्ज़ उठाएंगे या फ्रेज उठाएंगे कि वो इसका जो है सब्स्टिट्यूट हो। नॉट प्रेजेंट नहीं है, नॉट सरप्राइज नहीं है, नॉट कन्विंस, नॉट वरी। तो उनमें से जो नॉट कन्विंस है, स्टिल नॉट कन्विंस ओवर द पास्ट 3 डिकेड, इसका मतलब यह है कि अभी भी उसको यकीन नहीं है, वो डाउटफुल है। लिहाजा ये जो ऑप्शन है ये सही है। अब देखो
یہ جو نیکسٹ سیشن ہے بہت امپورٹنٹ ہے، ووکیبلری بڑھانے کا ایک اسٹریٹجی ہے کہ ہم اس پر کام شروع کریں، اور جو بھی ہم ریڈ کرتے ہیں، اخبار پڑھنا شروع ہے، ضروری ہے کہ ہم اخبار پڑھنا شروع کریں، یا ہم اخبار پڑھ رہے ہیں تو اس میں سے جتنے بھی الفاظ آئے ہم کوشش کریں کہ ہم تھیسارس کا یوز کریں، تھیسارس بہت ضروری ہے۔ تو پھر ہم یہ دیکھیں کہ سینونیم اور اینٹونیم تو ہمارے ذہنی الفاظ خود بہت بڑھنا شروع ہو جائیں گے، ہم شیڈ کریں گے ان کو، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بلائد، اس کا کریکٹ پروننسیشن ہے بلائد، یہ کہتے ہیں ہیپینس کو۔ کانسیل ہم کہتے ہیں کوئی چیز چھپی ہوئی ہے، ڈیم جو ہے جو مدم ہے، اسٹرڈی جو پہلوان کی طرف ہے، لیکونک بہت اچھا لفظ ہے، کانسائز بریف، اور گریو جو ہے وہ ہم جو کہتے ہیں مایوس کو کہتے ہیں۔ تو بلائد کا اپوزٹ کلیئر ہو گیا کہ بلائد کا جو اپوزٹ ہے وہ گریو ہے، ٹھیک ہے۔ آپ جو ہے نا دو سے کام نہیں ہوتا، یہ تو ہم آپ کی دھیان جو ہے نا اس طرف کرا رہے ہیں اور ایک طریقہ بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ جو ہے ڈیولچ ہے، تو یہ جو لفظ ہے اس کا مطلب ہے کسی چیز کو ظاہر کرنا، ڈسکلوز، ڈسکلوز۔ تو آپ کے پاس جو آپشن ہے وہ کیپ سیکرٹ ہے، ایوالویٹ بائی ون سیلف ہے، یعنی بولنا، ریفائن ہے صاف کرنا، ریسٹور بحال کرنا، کاپی نقل کرنا۔ تو کیپ سیکرٹ کلیئر ہو گیا، اس لیے کہ اس کا مطلب ہے جو ہمارا ٹارگٹ ورڈ ہے وہ جو ڈائیورج ہے وہ اس کا مطلب ہے ڈسکلوز، ٹھیک ہے، ریویل۔ تو اس کا جو اپوزٹ ہوگا کیپ سیکرٹ۔ اب گرامیٹیکل ایبیلٹی میں ہم آئے ہیں، یہ بہت امپورٹنٹ پورشن ہے اور اس پر کام کریں گے۔ تو میرے پاس جو ہمیں اسٹیٹمنٹ ملا ہے ہی، اور پھر بریکٹ میں بن کیا ہے کم ٹو اسکول ہی ول لرن دا لیسن۔ یہاں کیم بھی دیا ہے، کمنگ بھی دیا ہے، کم بھی دیا ہے، کمز بھی دیا ہے، یہ فرسٹ کنڈیشنل ہے، اور یہاں پہ ہمیں ول ایک نظر آیا ہے کلو، لہٰذا کمز اس میں سے کریکٹ آپشن ہے۔ نیکسٹ ون ہے شی اسپیک انگلش فلوئنٹلی ایز اف اٹ ہز مدر ٹنگ۔ از دیا ہے غلط ہے، ہیز بین بھی غلط ہے، ہیڈ بین یہ ٹھیک ہے، یا ور ٹھیک تھا۔ تو ہمارے پاس اکثر جو ایز اف آئے گا تو اس کے بعد ہم اکثر پاس پرفیکٹ یوز کرتے ہیں، تو یہ اسٹرکچر یاد کرو، پکی بات ہے۔ تو یہ کامن، یعنی یہ اس میں اسپاٹنگ ایرر میں بھی ممکن ہے اور اسی طرح گرامیٹیکل ایبیلٹی میں بھی ممکن ہے۔ تو یہ آپ یاد رکھیں کہ جب بھی ایز اف آئے تو یا ور تو ہوگا ور، یا اس کے بعد ہیڈ بین ہوگا۔ پھر آگے کہتے ہیں جو ہمارے پاس نیکسٹ جو ہمارے پاس آپشن ہے وہ ہے کہ ہم دو جو ہے نا، ہمیں دو جو ہے نا آرٹیکل ملے ہیں دو، اور ہم اس کا کریکٹ استعمال سیکھیں گے کہ کبھی کبھی ایک ایم سی کیوز آرٹیکل پر بھی آتا ہے۔ مائی فادر از آ این دا آ، تو این اے میں آئے گا، جب کوئی انیشیل ہو تو اس سے پہلے این لگے گا۔ دوسرا جو ہمیں ملا ہے اسٹیٹمنٹ آ این دا نن، مین جو ہے اس سے پہلے کبھی بھی ہم آرٹیکل نہیں لگاتے جب وہ انسانوں کے لیے یوز ہوتا ہے، انسانیت کے لیے یوز ہوتا ہے، انسان کے لیے یوز ہوتا ہے، جنرلی یوز ہوتا ہے، کبھی ہم آرٹیکل نہیں یوز کرتے۔ تو یہ بات آپ یاد رکھیں۔ باقی جتنے جانور ہے، کوئی چیز ہے، اگر وہ اپنی کلاس کی نمائندگی کرے تو اس کے لیے ہم یوز کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر چوز دا کریکٹ پیسو فار ہو رنگز دا بیل، تو یہ ایک اسٹرکچر ہے، بائی ہوم از دا بیل رنگ، یہ جس جگہ ہے وہ ٹھیک ہے، بائی ہوم از دا بیل رنگ ٹھیک ہے، بائی ہوم از دا بیل رینگ وہ آخری بالکل باقی صحیح ہے لیکن تھرڈ فارم نہیں ہے، اس لیے وہ غلط قرار دیا گیا ہے۔ ایکٹیو وائس فار منی از لفٹ آل اوور دا ورلڈ، اس کے لیے ابھی ہم جو ہے نا یعنی ایکٹیو لفظ جو ہے نا وہ چنیں گے، مینی مین لوڈ مینی نو، تو یہ نہیں از آیا ہے تو یہ غلط ہو گیا، یہ تو پھر پاسٹ ٹینس ہے۔ مین ہیز لوڈ منی، تو یہ بھی ٹھیک نہیں ہے، ادھر از ہے۔ پھر یہاں لکھا ہے مین لوز منی، یہ سنٹینس غلط لکھا ہے، اس لیے کہ مین کے ساتھ کبھی بھی ایس نہیں آتا، وہ لو مین لو منی آل اوور دا ورلڈ، یہ جو آخری سنٹینس ہے
تو یہ ٹھیک ہے۔ تو یہ آج کے اس سیشن میں جتنی بھی چیزیں ہم پڑھا چکے ہیں، ڈسکس کر چکے ہیں، یہ ابھی آپ کی ذمہ داری ہے۔ سب سے پہلے ذمہ داری یہ ہے کہ آپ شروع سے جو ہے نا اس کو غور سے دیکھیں، اور بعد میں اس کو نوٹ کریں اور اپنے پاس لکھیں اور ڈرل کرنے کی کوشش کریں، ذہن نشین کرنے کی کوشش کریں، تو بہت فائدہ ہوگا۔ ٹھیک ہے، تو یہ ایک کوشش ہم کر رہے ہیں کہ ہم کسی نہ کسی طریقے سے اپنے اسٹوڈنٹس کو کچھ دے دیں، کچھ پڑھائیں، اس لیے کہ یہ ٹیکنالوجی کا دور ہے۔ ٹھیک ہے، اور ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھانا جو ہے وہ عقل مند لوگوں کا شعلہ ہے یا کام ہے۔ امید ہے آپ کوشش کرو گے۔ شکریہ۔